بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. مركز الإمام بخاري کے مدير فضيلة الشيخ عبد الرحمن المدني حفظه الله، مرکز کے اساتذہ، طلباء اور آج کے اس اجلاس میں شریک میرے دینی ملی بھائیوں، میں آپ ہی کی طرح ایک طالب علم ہوں اور آپ یقین مانیے کہ میں کوئی خطاب کرنے کی غرض سے نہیں آیا ہوں. اس مجلس میں میرے بہت سارے جونیئر ساتھی بھی ہیں اور بہت سارے احباب میرے سینئر بھی ہیں، اور اس ادارے میں میرے اساتذہ بھی ہیں، فضیلۃ الشیخ جنید یعقوب المدنی حفظہ اللہ میرے استاذ ہیں، سنن ابی داؤد میں نے ان سے پڑھی ہے، اور بھی میرے ایک استاذ یہاں پر فی الوقت موجود نہیں ہے، یہیں پر تدریس کا کام انجام دیتے ہیں، فضیلۃ الشیخ ابو رضوان محمدی حفظہ اللہ. تذکرہ فی العقیدہ، کتاب التوحید اور عقید تحویہ مجھے پڑھنے کا موقع ملا. آپ لوگ صبح سے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، میں کوئی آپ سے بہت مدلل یا بہت مرتب خطاب نہیں کروں گا، پہلے ہی سے میں معذرت کر دیتا ہوں کیونکہ میں کوئی خطیب نہیں ہوں، اور میں ہمارے شیخ صدیق صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ اگر وقت زیادہ ہو جائے اور طلبہ بھی کچھ پریشانی محسوس کر رہے ہیں تو آپ مجھے بتا دیں، میں اپنی جگہ لے لوں گا انشاءاللہ، کیونکہ بچے صبح سے بیٹھے ہیں اور میں بھی طالب علم رہ چکا ہوں، اس لیے مجھے اس بات کا احساس بھی ہے. جی. بہرحال آج میں جس موضوع کے تحت بات کرنا چاہتا ہوں وہ ہے دینی مدارس اور ہماری ذمہ داریاں. آج میں جن سے خطاب کرنا چاہتا ہوں ان میں سب سے پہلے طلباء، اس کے بعد ہمارے اساتذہ، اس کے بعد ادارے کے منتظمین، اور پھر اس کے بعد جو ہمارے سامعین عوام ہماری یہاں موجود ہے، میں ان سے خطاب کروں گا. آپ کے سامنے آیت کریمہ پڑھی گئی، واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. اللہ تعالیٰ نے تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا اور تم تو کچھ بھی نہیں جانتے تھے. انسان جب دنیا میں آیا اسے کسی چیز کا علم نہیں تھا. انسان یوں ہی دنیا میں آتا ہے اور پھر یہ زندگی اللہ رب العزت جو اپنے بندے کو عطا کرتا ہے اس میں خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں جو علم حاصل کرتے ہیں. اسی لیے کسی شاعر نے کہا، تعلم
فلیس المرء یولد عالما. علم حاصل کرو، کوئی بچہ جو ہے وہ عالم پیدا نہیں ہوتا ہے، کہ پیدا ہوتے ہی وہ بچہ جو ہے عالم پیدا ہو گیا. علم حاصل کریے. آج میں طلباء کے سامنے چند باتیں رکھوں گا، اور یہ جو بھی باتیں میں رکھنے جا رہا ہوں یہ باتیں ہمارے اسلاف کی ہیں، کہ ہمارے اسلاف نے کیسے علم حاصل کیا، علم کی فضیلت، علم کی اہمیت، علماء کا مقام و مرتبہ، اس پر ہم خطاب سنتے رہتے ہیں. لیکن یہ جو چند باتیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اگر آپ غور سے اسے سن لیں اور ہم سب ان باتوں پر عمل کریں، اور ہم یہ کوشش کریں کہ کاش ہم بھی ایسے ہو جائیں جیسے ہمارے اسلاف تھے، تو یقیناً پوری دنیا میں انقلاب آ سکتا ہے. ہم دینی علم حاصل کرنے کے لیے مدرسہ میں آئے. جب ہم مدرسے میں آتے ہیں تو ہمارے سامنے بہت ساری تکالیف ہوتی ہیں. ہم اپنے گھر کو چھوڑ کر آتے ہیں، اپنے والدین کو چھوڑ کر آتے ہیں، دوست و احباب کو چھوڑ کر آتے ہیں، اقارب کو چھوڑ کر آتے ہیں. بہت مشکل سے ہم جو ہے مدرسے میں قدم رکھتے ہیں. لیکن کیا ہم غور کرتے ہیں کہ آخر ہم یہاں کیوں آئے؟ ہمارے والدین نے ہمیں یہاں کیوں بھیجا؟ ہمارے دوست احباب اقارب، ہمارے گاؤں والے ہم سے کیا چاہتے ہیں؟ وہ ہمیں کیسا دیکھنا چاہتے ہیں؟ ہم یہاں پر آئے کہ ہم تعلیم حاصل کریں. جب ہم تعلیم حاصل کرنے کے لیے آئے تو ہمارے سامنے بہت سارے مسائل ہوتے ہیں. اور یاد رکھیے کہ ہم کو مسائل سے گزرنا ہے، مصائب سے گزرنا ہے، تکلیفیں برداشت کرنی ہے. ایک مقصد صرف سامنے رکھنا ہے کہ ہمیں ایک اچھا طالب علم بننا ہے، اور اخلاص ہو کہ ہم اس لیے علم حاصل کر رہے ہیں کہ خود یہ علم حاصل کر کے ہم اس پر عمل کر سکیں، اور یہ علم ہم دوسروں تک پہنچائے، اور یہ علم ہماری نجات کا ذریعہ بن جائے. اب میں سلف کی بات رکھتے ہوئے آپ کے سامنے آتا ہوں. پہلے ہی میں نے معذرت کر لی، بہت مرتب باتیں نہیں کرتا ہوں، لیکن کاش کہ یہ بات آپ کے دلوں میں اتر جائے. ہمارے محدثین اور ہمارے اسلاف میں سے ایک نام آتا ہے، حافظ عبد المنان وزیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ کا. میں طلبہ سے کہوں گا کہ آپ غور سے سنیں، اور اللہ سے دعا بھی کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس مقام و مرتبے پر پہنچا دے جو مقام و مرتبہ اللہ تعالیٰ تو نے حافظ عبد المنان وزیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ کو عطا کی. حافظ عبد المنان وزیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ، میاں نذیر حسین محدث دہلوی کے شاگرد، 8 سال کی عمر میں ایک روایت کے مطابق، دوسری روایت کے مطابق 9 سال کی عمر میں آنکھوں کی بینائی چلی گئی، روشنی چلی گئی، دیکھ نہیں سکتے تھے. بیک گراؤنڈ خاندانی، کوئی ایسا خاندان میں فرد نہیں کہ جو بہت پڑھا لکھا ہو یا جو رہنمائی کرے کہ آگے بڑھنا ہے، علم دین حاصل کرنا ہے. عبد المنان وزیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ 8 سال اور دوسری روایت کے مطابق 9 سال میں آنکھوں کی بینائی چلی گئی. نابینا شخص علم حاصل کرنے کے لیے وزیر آباد سے کلکتہ آتے ہیں، کلکتہ سے سورت آتے ہیں. 100 سال پیچھے آپ کو لے جا رہا ہوں، بلکہ 130-140 سال پیچھے. اس زمانے میں نہ ہی ٹرین آسانی سے ملتی تھی، نہ ہی بسیں آسانی سے مل جایا کرتی تھی. دوسرا کہ نابینا شخص لے کر کون جائے گا، ساتھ کون دے گا، کون ہر جگہ لے کر جائے گا، کون رہنمائی کرے گا، کہاں جانا ہے، کس کے پاس پڑھنا ہے، کس سے تعلیم حاصل کرنی ہے. جن بزرگوں سے سنا، جن علماء سے سنا، فلاں جگہ پر بڑا عالم ہے، چل دیے. آپ سوچیے ایک نابینا شخص 8 سال کی عمر میں بینائی جا چکی ہے، علم دین حاصل کرنے کے لیے، دینی علم حاصل کرنے کے لیے کلکتہ پہنچتے ہیں.
कलकत्ता पहुंचते हैं, उसके बाद भावनगर पहुंचते हैं, सूरत पहुंचते हैं, सूरत के पास दमन, यहां पहुंचते हैं। और दमन जो यहां वापी से करीब है, यहां पहुंचने के बाद एक गांव, एक बस्ती है जो शिया हजरात की बस्ती थी, वहां जब पहुंचते हैं तो देखा कि भाई आदमी तो परेशान हाल है, उसकी मेहमान नवाजी की जाए। लेकिन दरियाफ्त किया उन्होंने तो पता चला कि ये सुन्नी है, अहले सुन्नत वल जमात में से है। तो हाफिज अब्दुल मन्नान वजीराबादी रहमतुल्लाह अलैह से ये कहा गया कि आपकी मेहमान नवाजी की जाएगी, आपकी खिदमत की जाएगी, लेकिन शर्त यह है कि आपको असहाबे सलासा, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन और हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु को आपको बुरा भला कहना होगा। आप सोचिए, नाबीना शख्स, कोई वसाइल नहीं, कोई साथी नहीं, कोई मददगार नहीं, परेशानी में थे, चाहते तो उनकी जो वो खिदमत जो करना चाहते थे, उनकी मेहमान नवाजी जो करना चाहते थे, उनकी ऑफर कबूल कर लेते, कह देते बात, लेकिन नहीं, दिलों में ईमान था, सहाबा की मोहब्बत थी, उन्होंने एतराफ नहीं किया, वो तकरीर नहीं की, असहाबे सलासा को बुरा भला नहीं कहा। वहां से लौट आए, मुंबई पहुंच गए। उसके बाद एक पूरी मुकम्मल तारीख हाफिज अब्दुल मन्नान वजीराबादी रहमतुल्लाह अलैह की। अब मैं असल बात पर आता हूं। यह हाफिज अब्दुल मन्नान वजीराबादी नाबीना शख्स पूरे हिंदुस्तान का दौरा करते करते दिल्ली पहुंचते हैं। मियां नजीर हुसैन मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के पास आते हैं, मियां साहब के पास पढ़ना चाहते हैं। मियां नजीर हुसैन मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि बेटा तुम यहां पढ़ तो सकते हो, लेकिन एक परेशानी यह है कि मदरसे में खाने का इंतजाम नहीं है। जो बच्चे दूसरे पढ़ रहे हैं उनके खाने का इंतजाम तो हो गया है, तुम्हें अगर हदीस पढ़नी है तो इस मदरसे में रहो और तुम हदीस पढ़ लो, लेकिन खाने का इंतजाम तुम्हें करना होगा। अब यहां पर मैं थोड़ा रुकना चाहता हूं, और हमारे ये भाई, हमारे ये बच्चे, अजीज तलबा, मैं उनसे कहना चाहता हूं कि आप ये बताएं कि अगर हम किसी इदारे में पढ़ने के लिए जाएं और खाने का कोई बंदोबस्त ना हो, इदारे के जिम्मेदारान ये कह दें कि हम सिर्फ आपको पढ़ाएंगे, खाने का बंदोबस्त आपको करना है, तो हम क्या करेंगे? मैं आज कहना नहीं चाहता लेकिन कह रहा हूं, हम सब इसमें शामिल हैं, और मैं खुसूसन अगर बच्चों के वालदैन इस मजलिस में हो, सुन रहे हो, तो उन्हें भी कहना चाहता हूं, हम क्या देखते हैं मदरसे में? अच्छा खाना मिल रहा है नहीं मिल रहा है? मदरसे में हॉस्टल अच्छा है या नहीं? मदरसे में तामीरी काम हुआ या नहीं हुआ है? जो चीजें अब्दुल मन्नान वजीराबादी रहमतुल्लाह अलैह को पेश आई, जो मुसीबतें उन पर आई, जो मशाकिल उनके सामने थे, वो हमारे सामने होते, हम क्या करते? हम अगर अब्दुल मन्नान वजीराबादी रहमतुल्लाह अलैह की जगह होते तो हम कहते कि हमें नहीं पढ़ना है इस मदरसे में, फोन करते हम वालदेन को, आपने किस मदरसे में भेज दिया, यहां पर खाना अच्छा नहीं है, यहां खाने का इंतजाम नहीं है। अब्दुल मन्नान वजीराबादी रहमतुल्लाह अलैह ऐसे नहीं थे, उनका मकसद था कि उन्हें तालीम हासिल करना है, उनका मकसद था कि उन्हें दीनी इल्म हासिल करना है, उनका मकसद था कि उन्हें दीन की खिदमत करनी है। अब्दुल मन्नान वजीराबादी रहमतुल्लाह अली मियां साहब से कहते, आपने पढ़ने की इजाजत दे दी, ये काफी है। और उसके बाद अब्दुल मन्नान वजीराबादी रहमतुल्लाह अली ने मियां नवीर हुसैन मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अली के पास जो तलबा तालीम हासिल कर रहे थे उन्हें जमा किया, और जमा करने के बाद अब्दुल मन्नान वजीर आबादी रहमतुल्लाह अलैह ने उनके सामने एक मुख्तसर खिताब किया और कहा, ए मेरे साथियों, मैं आज यहां तालीम हासिल करने आया हूं, मियां साहब ने मुझे इस मदरसे में पढ़ने की इजाजत दी है कि मैं पढ़ सकता हूं, मैं एक नाबीना शख्स हूं, तुम मुझे यह बताओ
کہ میاں صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پڑھنے کا انتظام ہے, کھانے کا انتظام نہیں ہے, یہ بندوبست تمہیں کرنا ہوگا. اے میرے ساتھیوں بتاؤ کہ کیا صرف کھانے کی وجہ سے میں مدرسہ چھوڑ کے چلا جاؤں, حدیث کا علم جو حاصل کرنا ہے یہ حدیث کا علم چھوڑ کر چلا جاؤں, نہ پڑھوں یہاں پر؟ آپ بتائیے کیا آپ لوگ یہ چاہتے ہیں؟ اس کے بعد عبد المنان وزیر آبادی رحمت اللہ علیہ, اللہ تعالیٰ جس بندے کو دینی علم سے نوازنا چاہتا ہے, جسے خیر سے نوازنا چاہتا ہے, اس کے دلوں میں باتیں بھی ایسی ڈال دیتا ہے. عبد المنان وزیر آبادی رحمت اللہ علیہ نے کہا, اے میرے ساتھیوں, تم لوگوں کے گھر کھانا کھانے جاتے ہو, جب تم ٹفن لے کر جاتے ہو, اس زمانے میں دیکھیے جاگیر چلتی تھی, طالب علم فلاں صاحب کہتے ہیں بھائی یہ طالب علم میرے یہاں کھائے گا, یہ طالب علم میرے یہاں کھائے گا. جو پڑھنے آتے تھے ان کو لوگ لے جاتے تھے کہ بھائی اس کو تعلیم دینی ہے تو ہم اس کو کھانا کھلائیں گے. کھانے کے لیے گھروں میں بلایا کرتے تھے یا ان کا ٹفن باندھ دیا جاتا تھا کہ بیٹا ٹائم ہوگا ہمارے گھر سے کھانا لے جانا. عبد المنان وزیر آبادی رحمت اللہ علیہ کے جو ساتھی تھے وہ سب اپنا اپنا کھانا ٹفن میں لایا کرتے تھے اور پھر مدرسے میں بیٹھ کر کھاتے تھے. عبد المنان وزیر آبادی رحمت اللہ علیہ نے ان سے کہا کہ اے میرے ساتھیو, میری تم سے ایک گزارش ہے, اور وہ گزارش یہ ہے کہ جب تم کھانا کھانے بیٹھو تو تم میں کا ہر ایک ساتھی جب کھانا کھا لے تو آخر میں ایک لقمہ چھوڑ دینا. جب کھانا کھانے بیٹھو آپ اپنا کھانا کھا لیجئے, آخر میں ایک لقمہ چھوڑ دینا. ایک طالب علم ایک لقمہ چھوڑ دے, دوسرا طالب علم ایک لقمہ چھوڑ دے, تیسرا طالب علم ایک لقمہ چھوڑ دے, اس طریقے سے آپ ایک ایک لقمہ چھوڑ دیا کریں. آج ہماری حالت یہ ہے کہ ہم اپنے ساتھیوں کے ساتھ ایک پلیٹ میں بیٹھ کر بھی کھانا نہیں چاہتے. ہمیں ایسا لگتا ہے ارے یہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے, کیسے کسی کے ساتھ بیٹھ کر کھائے. دل میں اپنے کسی ساتھی کے لیے ہمارے دل میں عداوت پیدا ہوتی ہے یا کوئی چیز ہم جو ہے اچھی محسوس نہیں کرتے. آپ سوچیے ہر گھر سے الگ الگ کھانا آتا تھا, ساتھی سارے کھا لیتے تھے اور اس کے بعد وہ کھانا ہر طالب علم ایک ایک لقمہ عبد المنان وزیر آبادی رحمت اللہ علیہ کی پلیٹ میں رکھ دیتا اور عبد المنان وزیر آبادی رحمت اللہ علیہ وہ جو کھانا بچے چھوڑ کر جاتے اس کھانے کو کھا لیتے تھے. کیا آج ہم یہ کر سکتے ہیں؟ ہمارا مقصد صرف تعلیم حاصل کرنا ہے. کہاں تعلیم اچھی ہوتی ہے اس پر دھیان دیجیے, جہاں سے ہمیں صحیح علم مل سکے, منہج سلف کے مطابق علم مل سکے, وہاں سے علم حاصل کریے. ہمارا مقصد یہ نہیں کہ ہماری ڈگریاں بہت بڑی ہوں, ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم جس مدرسے میں جائے وہاں پر بہت اچھا رہن سہن کا طریقہ ہو, بہت اچھا لذیذ کھانا کھلایا جاتا ہو. ہم کھانے کے لیے نہیں آئے ہیں, ہمارا مقصد اچھی تعلیم حاصل کرنا ہے. اب وہ عبد المنان وزیر آبادی رحمت اللہ علیہ, ان کا ذکر میں ابھی بار بار کروں گا, اس کے بعد بھی کروں گا میں. وہ عبد المنان وزیر آبادی رحمت اللہ علیہ جب میاں صاحب کے پاس سے پڑھ کر گئے, اس کے بعد ایک بڑی جماعت طلبا کی ان کے سامنے پڑھنے کے لیے آئی. ابو الوفا ثناء اللہ امرتسری رحمت اللہ علیہ انہی کے شاگرد ہیں, مولانا سیال کوٹی رحمت اللہ علیہ انہی کے شاگرد ہیں. آپ سوچئے ایک نابینا شخص جس نے اتنی محنت سے تعلیم حاصل کی, اللہ کی قسم جب تدریس شروع کی انہوں نے تو 60 مرتبہ پوری کتب ستہ کا درس دیا. 60 مرتبہ, 60 مرتبہ ہم اپنی زندگی میں ایک بار بھی صحیح طور پر پوری کتاب پڑھا نہیں پاتے ہیں. عبد المنان وزیر آبادی رحمت اللہ علیہ نابینا, کتب ستہ کے حافظ, ساری کتابیں اپنی زندگی میں 60 مرتبہ, 60 مرتبہ کتب ستہ انہوں نے ختم کی. بڑھاپے کو پہنچ گئے, کوئی ریٹائر نہیں, کوئی تقاعد نہیں. میرے بھائیوں, عزیز طلبا, میں کہنا چاہتا ہوں ہمارے ان اسلاف کی سیرت پڑھیے, کیسے انہوں نے علم حاصل کیا. اور بھی چند مثالیں میں طلبہ کے لیے رکھنا چاہتا ہوں. ہماری اسلاف میں, ہمارے بڑے علماء میں
ایک نام آتا ہے ابو عبداللہ محمد بن یوسف السورتی رحمۃ اللہ علیہ، جن کی کتاب اکثر مدرسے میں پڑھائی جاتی ہے، اظہار العرب، اظہار العرب۔ یہ مولانا محمد سورتی رحمۃ اللہ علیہ 7 سال کی عمر میں، 7 سال کی عمر میں سورت سامرود سے پیدل چلتے ہوئے دہلی پہنچے علم حاصل کرنے کے لیے، صرف 7 سال کی عمر میں۔ آج ہم 10-15 سال 20 سال ہماری عمر ہو جاتی ہے، ہمیں احساس تک نہیں ہوتا ہم کیسے زندگی گزار رہے ہیں، ہمیں اپنی زندگی کا مقصد پتا نہیں ہوتا ہے۔ لیکن یہ وہ عظیم لوگ تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے دین کی فقہ، دین کی سمجھ عطا فرمائی، ان سے دین کا کام لیا، اور وہ 7 سال کی عمر میں دہلی پہنچ جاتے ہیں، وہ بھی پیدل علم حاصل کرنے کے لیے۔ آج سارے وسائل ہونے کے باوجود بھی ہم علم حاصل نہیں کر پاتے ہیں، ہماری توجہ علم پر نہیں ہوتی ہے۔ اس لیے میں کہنا چاہتا ہوں کہ علم حاصل کرنے میں محنت کیجیے، یہ عظیم نعمت اللہ رب العزت جسے عطا فرماتا ہے، یہ بہت بڑی عظیم نعمت ہے میرے بھائیوں۔ ایسی کئی مثالیں میں آپ کے سامنے دے سکتا ہوں۔ دوسرا کہ علم حاصل کرتے ہوئے کبھی ہمت مت ہاریے، آپ یہ مت سوچئے کہ مجھے یاد نہیں ہوتا، آپ یہ مت سوچئے کہ میری عمر بڑی ہو گئی ہے، آپ یہ مت سوچئے کہ اب جو ہے علم حاصل کرنے کا وقت نکل گیا۔ ہمارے اسلاف میں ایسے ایسے علماء، ایسے ایسے لوگ گزرے ہیں، یہی مولانا محمد سورتی رحمۃ اللہ علیہ نے شادی کرنے کے بعد صرف 3 مہینے میں قرآن کریم یاد کر لیا تھا، اور ہم سمجھتے ہیں شادی کر لی اب علم حاصل کرنے کا سلسلہ ختم۔ یہ ہمارے اسلاف ہیں، ان کی سیرت پڑھیے، ان کی تاریخ پڑھیے۔ یہ خطاب میں چند منٹ میں نے طلبہ سے لے لیے، اب میں اساتذہ کے تعلق سے بھی چند باتیں رکھوں گا۔ میں پہلے ہی معذرت کر رہا ہوں آپ سے، دوبارہ کر رہا ہوں کہ میں اس لائق تو نہیں ہوں کہ یہ نصیحت کر سکوں، یہ باتیں رکھ سکوں۔ اساتذہ کا بڑا رول ہوتا ہے ایک طالب علم کی کامیابی کے پیچھے، جب اساتذہ میں اخلاص ہو، جب اساتذہ میں ہمدردی ہو، جب اساتذہ طلباء کے مشاکل کو سمجھتے ہوں، طلباء کی ضروریات کو سمجھتے ہوں، اساتذہ میں بھی ایک سے ایک مثالیں ملتی ہیں، ایک سے ایک مثالیں۔ وہ عظیم لوگ تھے جنہوں نے بچوں کو تعلیم دی، ان کے اخلاق کا کیا کہنا، ان کے مرتبے کا کیا کہنا۔ ان اساتذہ میں ایک نام میاں نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا، میاں نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ بڑھاپے کو پہنچ گئے ہیں، بڑھاپے کو، لیکن طلبہ کے ساتھ ہمدردی، علم کو دوسروں تک پہنچانا، اس کا ایسا جذبہ کہ میاں نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ پڑھانے کے بعد دلی کے ریلوے اسٹیشن پر پہنچ جاتے تھے، ریلوے اسٹیشن پر پہنچ جاتے، اور ٹرین سے جو بھی طالب علم اترتا، وہ دیکھتے انہیں پتا چل جاتا کہ یہ طالب علم ہے، یہ علم حاصل کرنے کے لیے آیا ہے۔ میاں صاحب اسٹیشن پر جاتے اور جو طالب علم اسٹیشن پر اترتا اس کے سامان کو اٹھاتے۔ ایک مرتبہ یہ چیز عبداللہ غزنوی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ہوئی، عبداللہ غزنوی رحمۃ اللہ علیہ علم کے پہاڑ، ان کا تقویٰ، ان کی پرہیزگاری، ان کی سیرت پڑھی آپ، اسحاق بٹی رحمۃ اللہ علیہ کو ہمیں پڑھنا چاہیے۔ مولانا عبداللہ غزنوی رحمۃ اللہ علیہ اسٹیشن پر اترے، ایک بڑا آدمی آیا اور اس نے
عبداللہ غزنوی رحمت اللہ علیہ کا سامان اٹھایا, کہا کہ میاں صاحب کے مدرسے میں جانا چاہتے ہو؟ کہا. اس کا سامان اٹھایا, سامان اٹھا کر کے ان کو مدرسے تک پہنچایا, کہا کہ یہ کمرہ ہے, آپ یہاں پر ٹھہریے. سامان وہاں رکھ دیا, ان کو ٹھہرا دیا. اس کے بعد نماز ہو گئی, اور نماز ہونے کے بعد میاں صاحب خطاب کرنے لگے. عبداللہ الغزنوی رحمت اللہ علیہ کو حیرت ہوئی کہ یہ کہیں وہی شخص تو نہیں ہے جو میرا سامان اٹھا کر لے کے آیا تھا, یہ وہی شخص تو نہیں ہے جو کلی بن کر کام کر رہا تھا. عبداللہ الغزنوی رحمت اللہ علیہ میاں صاحب کو دیکھتے انہیں حیرت ہو رہی ہے کہ یہ کیا ماجرا ہے. جو لوگ بیٹھے ہوئے انہوں نے بتایا کہ بھئی یہی تو میاں صاحب ہے اور یہی تو حدیث پڑھائیں گے. جب درس ختم ہوا تو عبداللہ الغزنوی رحمت اللہ علیہ کے دل میں یہ بات آئی کہ ارے مجھے جا کر شیخ سے معذرت کرنی چاہیے, مجھے معافی مانگنی چاہیے کہ وہ میرا سامان یہاں اٹھا کر لے کے آئے. درس ختم ہوا اور وہ میاں نذیر حسین محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے پاس آتے ہیں, اور آنے کے بعد میاں صاحب سے کہتے ہیں کہ میاں صاحب مجھے معاف کر دیجئے, مجھے پتا نہیں تھا کہ آپ ہی ہمارے استاذ ہیں, مجھے نہیں پتا کہ آپ ہی ہم کو پڑھانے والے ہیں. کہا میں تو طالب علم ہوں اور آپ نے میری اتنی خاطر تواضع کر دی. میاں صاحب نے کہا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضعیفہ. کہا جب تم آئے تب تو تم ہمارے مہمان تھے, اور حدیث بھی یہی کہتی ہے تم ہمارے مہمان وہاں پر اترے, اس لیے مہمان ہونے کی حیثیت سے میرا یہ فرض بنتا ہے کہ میں تمہاری خدمت کروں. آپ سوچئے کہ احساس کیا ہوگا, ایک طالب علم جس کو پڑھانے والا استاذ اس کا اتنا ہمدرد ہو, اس کا بہت اثر ہوتا ہے. طلبہ کی نفسیات کو ہمیں سمجھنا ہوگا, ہمیں طلبہ کے مسائل کو سمجھنا ہوگا. بعض دفعہ جلد بازی میں ہم طلبہ کے بارے میں ایسے فیصلے لے لیتے ہیں کہ طلبہ تعلیم سے محروم ہو جاتے ہیں, انہیں اداروں کو چھوڑ کر جانا پڑتا ہے. اللہ کی قسم ہمیں اپنا رویہ بدلنا ہوگا, ہمیں اپنے اندر ہمدردی پیدا کرنی ہوگی. یہی میاں نذیر حسین محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ جن کے بارے میں آتا ہے کہ عبد المنان وزیر آبادی رحمت اللہ علیہ رات میں جب اٹھتے, نابینا شخص ہے, اب طہارت قضاء حاجت کے لیے جانا ہے, فرمایا کہ ایک مرتبہ میں اٹھا اور ایسا تھا کہ اگر میں کچھ آگے بڑھتا تو وہ بیل جو ہے مجھے ٹکر مار کے گرا دیتا. رات کا وقت ہے, قضاء حاجت کے لیے اٹھے ہیں, لیکن کا ایک آدمی آیا اٹھا اور اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور اس کے بعد میرے لیے لوٹا بھر کر جو ہے پانی لے کر آیا, مجھے قضاء حاجت کروائی اور پھر مجھے روم میں بٹھا دیا. بعد میں میں نے پتا کیا کہ یہ شخص کون ہے. آپ سوچئے کہ وہ حیرت میں کہ بھئی رات میں اٹھا, آخر میرا اتنا خیال کون رکھ رہا ہے. طلبہ نے بتایا کہ وہ تو میاں صاحب تھے, میاں صاحب آئے تھے رات میں اور انہوں نے دیکھا تمہیں یہ حاجت ہے, میاں صاحب نے قضاء حاجت کے لیے تمہارے لیے پانی بھرا. آخر یہ کون سی محبت ہے استاذ کو, کیا ایسے اخلاق ہم پیش کریں گے. اللہ کی قسم یہ اخلاق اگر اساتذہ پیش کر دے, ایسے نہیں ہے کہ میاں صاحب کے شاگرد پوری دنیا میں مشہور ہیں, ایسا نہیں ہے. میاں صاحب سے جو بھی پڑھا, جس شخص نے پڑھا, آپ دیکھیے سیرت کی کتابوں میں اس کا کیا مقام مرتبہ رہا. ایک شخص جب میاں صاحب کے پاس سے پڑھ کر جاتا تھا, جس بستی میں جاتا تھا, جس گاؤں میں جاتا تھا, جس شہر میں جاتا تھا, وہ ان کے لیے آئیڈیل بن جاتا. اس پر ہمیں سوچنا چاہیے. جب بات یہ نکلی تو اسی میں اساتذہ کے لیے میں پھر سے معذرت کر رہا ہوں. دیکھیے ہم کیا کرتے ہیں, ہم پڑھاتے ہیں, مجھے شاید نہیں کہنا چاہیے, پتا نہیں, ہم کہ درس دیتے ہیں, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. ہم طلبہ کو ہم یہ درس دیتے ہیں کہ اللہ کا ڈر اختیار کیجیے, اللہ تعالیٰ رزق دینے والا ہے. لیکن جب ہم پڑھاتے ہیں بچوں کو اور پڑھا کر کے جب ہم ہٹتے ہیں اور بعد میں ہم یہ کہتے ہیں بیٹا آج کل تنخواہ نہیں ملی ابھی تک, بہت پریشان ہوں, مالی حالات صحیح نہیں. دیکھیے یہ جو میں باتیں کر رہا ہوں
یہ چیزیں طلبہ پر اثر کرتی ہیں, کیونکہ ہم ایک طرف درس دے رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں, ہم ان بچوں کو بتا رہے ہیں کہ روزی روٹی کا مالک اللہ تعالیٰ, ڈر رکھیے, تقوی رکھیے, ہمیں یہ نصیب ہوگا, اللہ تعالیٰ ہماری نصرت فرمائے گا, مدد فرمائے گا. لیکن یہ ایک درس کا حصہ تھا, سلیبس کا حصہ تھا, کورس کا حصہ تھا, ہم نے بچوں کو پڑھا دیا, لیکن عملی زندگی میں ہم ویسے ہی پریشان ہیں. بیٹا مدرسے میں تو زندگی نہیں گزرتی ہے, اتنے اس میں کیا ہوتا ہے. یہ چیزیں ہمارے طلبہ پر اثر کرتی ہے, اور پھر یہ ہمارے طلبہ سوچتے ہیں ارے ایسی حالت ہے, اب استاد ہی یہ کہہ رہے تو ہمیں پڑھ کے کیا ملے گا. مولانا احمد سورتی رحمۃ اللہ علیہ جن کی مثال میں نے آپ کے سامنے پیش کی, ان کو 300 روپے اس زمانے میں تنخواہ ملتی تھی دارالحدیث رحمانیہ میں, 300 روپے. آپ سوچے اس زمانے میں 300 روپے تنخواہ ملتی تھی, اور 300 روپے میں سے روزانہ 5 روپے وہ طلبہ پر خرچ کر دیتے تھے. 300 روپے تنخواہ مہینے کی, اور اس 300 روپے میں سے بھی روزانہ 5 روپے وہ اپنے طلبہ پر خرچ کر دیتے تھے. کبھی سوچا ہی نہیں, کبھی فکر نہیں کی انہوں نے, کیونکہ اللہ پر توکل کرنے والے لوگ, اللہ پر بھروسہ کرنے والے لوگ, حقیقی اخلاص وہ ان لوگوں میں پایا جاتا تھا. بلکہ کسی نے لکھا کہ دارالحدیث رحمانیہ میں طلبہ کو دعوت کھلانے کا اور طلبہ کو دعوت دینے کا سلسلہ بھی انہوں نے ہی شروع کیا. وہ اساتذہ ہوتے تھے جو بچوں کے معاملات کو سمجھتے تھے, بچے کو معاملات کو سمجھتے تھے کہ بچہ ہمارا تعلق صرف کلاس سے نہیں ہے, کلاس کے باہر بھی ہمارا تعلق ہے. کہ کوئی بچہ پریشان ہمارے پاس آ جائے تو ہم توجہ دیں کہ ہمارے اس بچے کی پریشانی کیا ہے, ہمارے اس بچے کے ساتھ معاملات کیا ہے. ایسی بہت ساری مثالیں پیش کی جا سکتی ہے. طلبہ سے جب میں نے خطاب شروع کیا تو اب میں طلبہ سے ایک بات یہ بھی کہنا چاہتا ہوں, پھر سے میں تھوڑا پیچھے آ گیا, کہ فارغ ہونے کے بعد دین کا کام کیجیے, تبلیغ کا کام کیجیے. اور جو انبیاء کہتے تھے ان اجری الا علی اللہ, اجر تو اللہ تعالیٰ پر ہے, ضرورت محسوس کیجیے کہاں تبلیغ کی ضرورت ہے, کہاں ہماری ضرورت ہے, کیسے ہمیں دین کو پہنچانا ہے. سیرت کے ہی حوالے سے ایک بات آج پیش کر رہا ہوں. ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ, ہم یہاں سے فارغ ہوں گے طلبہ, اس کے بعد اللہ ہم سب کو دین کی تبلیغ کی توفیق عطا فرمائے. ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ, ہم فارغ ہونے والے ہیں, ہم یہ مت سمجھے کہ ہمارا اسٹیٹس بہت بڑا ہو گیا ہے, ہمارے پاس بہت بڑی ڈگری آ گئی ہے. ضرورت محسوس کیجیے. آج ہوتا یہ ہے عام طور پر خطباء اور دوسرے لوگ, ان کا یہ ہوتا ہے کہ جہاں سے بڑی دعوت آتی ہے وہاں پر لوگ قبول کر لیتے ہیں, یہاں جانا چاہیے. خود لوگ اپنے آپ نہیں جاتے ہیں کہ لاؤ فلاں جگہ ضرورت ہے جاؤں, یا ایسی جگہ بھی جاؤں کہ جہاں کے لوگ ان چیزوں کو محسوس کرتے ہیں. آج اخلاص کے حوالے سے اور دینی غیرت کے حوالے سے علامہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ کا ایک واقعہ پیش کرتا ہوں. جٹا شاہ رحمان فیصل آباد کے قریب, لائل پور کے قریب میں ایک جگہ, اس کے قریب میں ایک بستی تھی, وہاں پر ایک شخص جو ہے وہ سلفیت اختیار کر لیتا ہے, داڑھی رکھ لی, نماز پڑھنا شروع کر دیا. گاؤں میں اکیلا اہل حدیث, دعوت و تبلیغ بھی کرتے تھے اس لیے لوگ انہیں مولوی سردار کہتے تھے, مولوی سردار. ان کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا کہ جو مولوی سردار جو تھے وہ ایک دن دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے تھے, اور ہمارے جو شیعہ حضرات ہیں ان کے درمیان بات کر رہے تھے وہ, تو ان کو للکارا انہوں نے جو دوسرے تھے کہ مولوی سردار آؤ ہم سے مناظرہ کر لو.
مولوی سردار آؤ اور ہم سے مناظرہ کر لو. اب یہ جو مولوی سردار تھے وہ اپنی بستی سے امرتسر آتے ہیں, اور امرتسر آنے کے بعد ثناء اللہ امرتسری رحمت اللہ علیہ سے ملاقات کرتے ہیں, اور ملاقات کرنے کے بعد انہوں نے کہا کہ میں آپ کے پاس آیا ہوں, آپ کو جٹا شاہ رحمان کے قریب میں جو بستی ہے وہاں آپ کو چلنا ہے اور آپ کو مناظرہ کرنا ہے. اب جو علامہ امرتسری نے الفاظ کہے وہ میں دہرا رہا ہوں. علامہ امرتسری رحمت اللہ علیہ نے کہا, میں اب بوڑھا ہو چکا ہوں, کسی اور جوان ہمت آدمی کو لے جاؤ, جوان آدمی ہو, ہمت والا آدمی ہو, ایسے آدمی کو لے جاؤ, میں تو اب بوڑھا ہو چکا ہوں. تو علامہ امرتسری سے مولوی سردار نے کہا کہ میں آپ کے پاس اس لیے آیا ہوں کہ میرے پاس پیسہ نہیں ہے. مولوی سردار ایک اکیلا آدمی بستی میں, ایک آدمی سلفیت کو اختیار کیا ہوا ہے, کہا میں آپ کے پاس اس لیے آیا ہوں کہ میرے پاس پیسہ نہیں ہے, اور دوسرے مولوی صاحبان پیسے کے بغیر نہیں آ سکتے. میں آپ کے پاس اس لیے آیا ہوں, میرے پاس پیسہ نہیں ہے, دوسرے مولوی صاحبان پیسے کے بغیر نہیں آ سکتے, اور میں آپ کو کرایہ نہیں دے سکتا. علامہ امرتسری سے کہا میں آپ کو کرایہ نہیں دے سکتا, اور اگر آپ نے اپنے ہمراہ کسی اور عالم کو بھی اگر آپ لے کر آتے ہیں تو اس کا بھی کرایہ آپ کو دینا ہوگا. ایک غریب آدمی دین پہنچا رہا ہے, علامہ امرتسری کے پاس آیا, کہا آپ کو آنا ہے, پیسہ نہیں ہے میرے پاس, کوئی آپ کے ساتھ آئے گا اس کا بھی کرایہ آپ کو دینا ہے. علامہ امرتسری چاہتے تو کہتے میں بوڑھا ہو چکا ہوں, نہیں آؤں گا, تمہیں کرایہ دینا ہوگا, تمہیں یہ دینا ہوگا. اللہ اکبر, علامہ امرتسری امرتسر سے لے کر لائل پور کے قریب یہ جٹا شاہ رحمان, یہاں علامہ امرتسری اپنے ساتھی کے ساتھ گئے اور خود انہوں نے کرایہ دیا. آج ممکن ہے ایسا, بات نکلی ہے تو میں کہہ دوں مولانا قمر بنارسی رحمت اللہ علیہ, ابو القاسم سیف بنارسی رحمت اللہ علیہ کے بھائی, مولانا محمد سعید بنارسی رحمت اللہ علیہ کے فرزند, ان کی زندگی میں کچھ ایام ایسے بھی آئے. ایک خط میرے پاس میں ہے, آج بھی میں نے محفوظ رکھا ہے, جو انہوں نے دہلی میں عبدالستار رحمت اللہ علیہ کو لکھا تھا. مولانا قمر بنارسی رحمت اللہ علیہ کی زندگی کا ایک لمحہ ایسے بھی گزرا ہے کہ وہ خطبہ جب ان کو دینے کے لیے کہیں دور جانا ہوتا تو پیسے نہیں ہوتے تھے, لیکن انہیں پتا ہے کہ فلاں جگہ مجھے جانا ہے, تبلیغ کرنا ہے. انہوں نے اپنی زندگی میں لکڑیاں کاٹ کر جنگل سے بازار میں لا کر بیچی ہے, اس لیے کہ کچھ پیسہ ملے گا تو ان پیسوں کے ذریعے کم سے کم میں ٹکٹ وکٹ خرید لوں اور دعوت تبلیغ کے لیے پہنچ جاؤں. یہ اسلاف تھے میرے بھائیوں. میرے علامہ امرتسری کو اور ایک جگہ بلایا گیا, وہاں بھی وہ گئے, جب پروگرام تقریر کر کے نکلے تو صرف 5 روپیہ دیا گیا, 5 روپیہ. تو ان کے ساتھ جو ساتھی تھے انہوں نے کہا مولانا آپ اتنی دور سے یہاں تک گئے اور واپس بھی آئے, سب کرایہ بھی آپ ہی نے اٹھایا, میرا بھی کرایہ آپ ہی نے دیا, اور کہا ان لوگوں نے صرف 5 روپیہ دیا. تو علامہ امرتسری نے کہا کہ دین کے معاملے میں حساب کتاب نہیں کیا کرتے ہیں, حساب کتاب کرنے جائیں گے تو دین کی تبلیغ نہیں ہوگی. یہ آج میں رکھ رہا ہوں, اگر ان چیزوں پر ہم اور آپ غور فکر کریں تو شاید اس سے ہمارے طلباء کی رہنمائی ہو سکتی ہے. وقت زیادہ ہو رہا ہے, آگے کی جو باتیں ہیں میری وہ میں ادارے کے منتظمین کے تعلق سے عرض کرنا چاہوں گا. کئی باتیں اصل میں ذہن سے نکل بھی جاتی ہے, ابھی
ڈیڑھ دو ماہ قبل میں جنوب افریقہ میں تھا، جوہنسبرگ سے کے اندر ایک شہر ہے لینس، میں وہاں گیا، مجھے بہت حیرت ہوئی کہ اس شہر میں مجھے اخبار محمدی کی فائل نظر آئی، مولانا محمد جناح گڑھی رحمت اللہ علیہ دلی سے اخبار محمدی لینس جنوبی افریقہ بھیجا کرتے تھے، اور یہ زمانہ کون سا، 1941 سے پہلے، مولانا محمد جناح گڑھی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال 1941 میں ہوا، اس زمانے کے اخبارات 1922-23-24 کے اخبارات کی فائلیں ساؤتھ افریقہ میں نظر آتی ہیں۔ آپ سوچئے کہ ان کے اندر کتنا جذبہ تھا کہ وہاں جو ہمارے بھائی رہتے ہیں ان تک یہ اخبار پہنچنا چاہیے، اور وہاں بیٹھ کر ان اخبار کو خریدنے والا شخص، اس کو دین کی کتنی غیرت ہوگی، اسے دینی علم حاصل کرنے کا کتنا شوق ہوگا کہ وہ اس زمانے میں اخبارات وہاں تک منگواتا ہے۔ اور آج ہم طلبہ کا حال یہ ہے کہ کوئی بھی آپ بات رکھیں یا کسی بھی چیز کا حوالہ دیں تو وہ پہلے کہتے ہیں پی ڈی ایف ہے۔ ہم نے کیا کر لیا، پی ڈی ایف پر زندگی گزار لی، کتاب خریدنے سے طلبہ کو کوئی شوق نہیں کہ کتابیں خریدیں، کتابوں کو پڑھیں، مطالعہ کریں۔ ایک ہی سوال ہوتا ہے، پی ڈی ایف ہے مطلب زندگی چل گئی۔ بہرحال بہت ساری باتوں کے ساتھ میں منتظمین کے سلسلے میں چند باتیں کر رہا ہوں، کوئی خاص ادارے کے اس سے بات نہیں ہے، یہ بس سلف کی باتیں ہیں، وہ ادارہ کیسے چلاتے تھے اور کیسے ان کے زمانے میں اداروں نے ترقی کی، اللہ تعالیٰ نے ان سے کیسے کام لیا۔ جب ہم منتظمین کی بات کرتے ہیں تو ہماری جماعت کا ایک قدیم ادارہ احمدیہ سلفیہ آرہ بہار کا قدیم ادارہ، اس کے بانیوں میں ابو محمد ابراہیم آروی رحمۃ اللہ علیہ تھے، اس مدرسے کو چلانا اور اس کے انتظام کے سلسلے میں اس مدرسے کا باورچی کہتا ہے کہ ہفتہ ہوتا اور پتا چلا کہ مدرسے میں اب سامان ختم ہو گیا ہے، کل صبح ہوگی بچوں کو کیا کھلائیں گے، بچے کیا کھائیں گے، کہا کیونکہ مدرسے میں اب کھانے پینے کا کوئی سامان نہیں ہے، لیکن کہا ہم صبح میں دیکھتے کہ آج رات تک تو کوئی معاملہ نہیں تھا، لیکن صبح جب اٹھے ہیں تو پتا چلا کہ مدرسے کے اندر کھانے پینے کے جو بھی انتظامات ہو سکتے ہیں، کھانے پینے کی جو چیزیں ہیں وہ مدرسے میں موجود ہیں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اس کا میں نے راز پتا کیا کہ یہ معاملہ کیا ہے، تو کہا پتا چلا کہ ادارے کے ذمہ دار ابو محمد ابراہیم آروی رحمۃ اللہ علیہ باقاعدہ چپکے سے آتے تھے، دیکھتے تھے کیا چیز ہے کیا نہیں ہے، اور کہا رات میں مجھے اٹھاتے بھی نہیں تھے کہ کہیں میں جاگ جاؤں، مجھے بھی تکلیف نہیں دیتے تھے، رات میں آتے دیکھ کر جاتے، ارے کوئی انتظام نہیں ہے۔ اس کے بعد ابو محمد ابراہیم آروی رحمۃ اللہ علیہ ریلوے اسٹیشن پر جاتے اور جو بھی سواری اترتی ان سے کہتے کہ لاؤ آپ کا سامان پہنچا دوں، آپ کا سامان یہاں پہنچا دوں، یہاں پہنچا دوں۔ ادارے کا ایسا ذمہ دار، ہندوستان کا اتنا عظیم محدث، اتنے بڑے عالم دین، سامان رات بھر ٹرینیں آ رہی ہیں، سامان لوگ آ رہے ہیں، ان کا سامان اٹھا رہے ہیں، گھروں تک پہنچا رہے ہیں، جو رقم ملی صبح ہوتے ہوتے وہ بچوں کے لیے انتظامات کر لیتے تھے کہ نہیں بچے بھوکے نہ مریں، بچوں کو کوئی تکلیف نہ ہو، یہ ان جذبات کے ساتھ ادارے قائم ہوئے۔ اور یہی بات آگے بڑھاتے ہوئے کہ ہندوستان میں ایک بہت مشہور مدرسہ آج بھی موجود ہے، تو چند لوگوں نے مسلکی اختلافات کی بنیاد پر ہمارے بچوں کو نکال دیا، اور اس کی خبر پہنچی حاجی عطاء الرحمن رحمت اللہ علیہ کو، حاجی عبد الوہاب رحمت اللہ علیہ کو، کہا ایسا ایسا ہوا ہے اور ہمارے بچوں کو مدرسے سے نکال دیا گیا ہے۔ حاجی عطاء الرحمن مولانا عبدالعزیز رحیم آبادی مناظر تھے ان کے ساتھ مل کر، پھر انہوں نے دیکھا کہ نہیں ہمارے بچوں کو نکال دیا، ہم بچوں کے لیے تعلیم کا انتظام کریں گے،
تو حاجی عطاء الرحمن رحمت اللہ علیہ نے دار الحدیث قائم کیا، دار الحدیث رحمانیہ، مشہور ادارہ. رحمانی نام آتے ہی عرب میں ہو عجم میں ہو جب رحمانی لگ جاتا آگے تو لوگ سمجھتے نہیں یہ بہت بڑا عالم ہوگا. کیوں؟ کیونکہ دار الحدیث رحمانیہ کی تعلیم یہ تھی کہ امتحانات اچانک ہوا کرتے تھے. اچانک مولانا عبداللہ روپڑی رحمۃ اللہ علیہ آئے، مولانا محمد جناگڑی رحمۃ اللہ علیہ آئے، علامہ عبدالعزیز میمن بھی کبھی آتے تھے، اچانک پہنچتے تھے اور کہا کہ چلے کتابیں بند کریے آپ لوگ. ایک ہی آدمی اکیلے مولانا محمد جناگڑی ساری کلاسوں کا پرچہ فوراً بناتے تھے، کہتے تھے امتحان دو. طلبا میں ایک چیز بیٹھ گئی تھی، امتحان کبھی بھی ہو سکتا ہے، اور اس میں باقاعدہ سختی برتی جاتی تھی کہ طلبا کا تعلیمی معیار بلند ہونا چاہیے. یہی وجہ تھی کہ اس زمانے میں مولانا عبد القیوم رحمانی رحمۃ اللہ علیہ، لوگوں نے سنا کہتے ہیں کوئی عبد القیوم نام کا طالب علم ہے، کہتے ہیں اسے پوری سنن ترمذی یاد ہے. 1937 یا 1938 کے غالباً محدث میں اس کو لکھا گیا ہے کہ کہا کوئی طالب علم اسے پوری سنن ترمذی یاد ہے. کہا اچھا. آئے اور انہوں نے امتحان لیا مولانا عبد القیوم رحمانی رحمۃ اللہ علیہ کا، اور سبحان اللہ وہ طالب علم کا زمانہ جہاں سے پوچھا گیا مولانا عبد القیوم رحمانی کو، انہوں نے سنن ترمذی کی وہ حدیث وہ روایت پڑھ کر کے سنا دی. یہ دار الحدیث رحمانیہ تھا میرے بھائی. اس کے پیچھے ان کے بانیان، ان کا خلوص ہمیں سیکھنا چاہیے. اور یہی حاجی عطاء الرحمن رحمۃ اللہ علیہ، ان کی زندگی یہ تھی کہ بچے جب کھانا کھا لیتے تو کبھی کبھی بچے اپنا کھانا چھوڑ دیا کرتے تھے. تو ان کا حال یہ تھا بچے چلے جاتے جو کھانا چھوڑ دیتے تو ان کھانوں اس کو وہ کھا لیا کرتے تھے. تو لوگوں نے دیکھا کہ حاجی صاحب یہ، ارے کہا یہ تو بچوں ہی کا چھوڑا ہوا کھانا ہے، اس کھانے میں کیا حرج ہے؟ آپ یہ دیکھیں کن جذبات کے ساتھ اور ان کی کیا سوچ رہی ہوگی، دین کے لیے ان کے کیا جذبات رہے ہوں گے. پھر اب پوری تاریخ کے لیے میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں آپ کو کیا کیا بتاؤں. ایک اور مثال انتظامی امور کے، اس میں مولانا عبد الغنی سیفی عمری رحمۃ اللہ علیہ دارالسلام عمر آباد کے فارغ تھے، جامعہ محمدیہ عربیہ رائے درگ میں 42 سال سے بھی زیادہ انہوں نے جو ہے حدیث کا درس دیا. 1976 کا زمانہ جامعہ محمدیہ عربیہ رائے درگ کے لیے، یہ زمانہ یہ دور بڑا کٹھن دور تھا، بہت مشکلوں سے مدرسے کو گزرنا پڑا. 1976 میں مدرسہ میں صرف 3 استاذ بچے تھے، 3 استاذ اور 26 طلبہ. جماعت کا اتنا قدیم ادارہ جس کو قائم آزادی سے پہلے قائم ہو گیا، اب 1976 میں حالات ایسے، صرف 26 طلبہ بچے ہیں، پریشانی کی حالت. 3 اساتذہ، ایک مولانا عبد الغنی سیفی عمری رحمۃ اللہ علیہ، ایک مولانا عبد الرحیم عمری رحمۃ اللہ علیہ، اور ایک مولانا عبد الباسط ریاضی رحمۃ حافظہ اللہ، زندہ ہیں ابھی. 3 لوگ. ابھی عبد الباسط صاحب کی بات آئی اس لیے آپ کو بتا دوں، عبد الباسط صاحب نے ایک زمانے 50 سال سے بھی زیادہ ہو گیا، انہوں نے جامعہ محمدیہ عربیہ رائے درگ میں پڑھایا. ہم اہل حدیث اگر کسی زندہ ولی کو دیکھنا چاہتے ہیں تو عبد الباسط ریاضی حفظہ اللہ کو دیکھ کر آئیے. یہ وہ عظیم آدمی، ان کو جماعت کی ذمہ داری بھی دی گئی اپنے صوبے کی، لیکن بچے بتاتے ہیں کہ شیخ کے حالات ایسے ہوتے تھے کہ کبھی دیکھا کہ وہ ہمارے گاؤں میں آئے اور تبلیغ کے لیے پہنچے ہوئے، رات میں ابھی شیخ زندہ ہے. کہا ہم صبح اٹھتے تھے تو گاؤں کے بس اسٹیشن کے اوپر شیخ سوئے ہوئے نظر آتے تھے ہم کو، اور اٹھتے تھے تب جائے کہ بھیا شیخ نے تو رات اسٹیشن پہ گزار لی. بلکہ ایک جلسہ ہوا، ایک بہت بڑے خطیب ہے ان کو بلایا گیا، تو انہوں نے کہا کہ میں ایسے ویسے نہیں رہوں گا، میں میرے لیے ہوٹل کا انتظام کیا جائے. انتظامیہ جو تھی انہوں نے ہوٹل کا انتظام کیا، اور عبد الباسط ریاضی حفظ اللہ وہ گئے اور مسجد میں، ذمہ دار اتنے بڑے شیخ الحدیث، گئے اور یوں ہی مسجد میں جہاں آپ عوام سوتی ہے، پبلک سوتی ہے، لوگوں کے ساتھ جا کر سو گئے. اور جنہوں نے دیکھا وہ بتاتے اتنے مچھر تھے مسجد کے اندر کہ جب صبح ہوئی
اور جماعت کے غیرت مند افراد نے جب دیکھا کہ ارے یہ ہمارے امیر صاحب اور ہمارے شیخ عبد الباسط صاحب اتنے مچھر ہیں یہاں پر اور ان کا کسی نے دھیان نہیں دیا, ان کا کسی نے خیال نہیں رکھا کہ شیخ یہاں مچھر میں سو رہے ہیں اور ہم دوسرے لوگوں کو جو ہے صرف یہ کہ اچھے خطیب ہیں, ہم نے ان کو ہوٹل فراہم کیے ہیں, برہمی کا اظہار کیا. لیکن آج یہ لوگ زندہ ہیں اور مر کر بھی یہ لوگ زندہ رہیں گے ہمارے درمیان کیونکہ یہ ان کے اخلاق. تو انتظام کی بات آئی, 1976 میں 26 طلبا بچے, 3 اساتذہ, ان میں سے ایک عبد الباسط صاحب. شیخ ثناء اللہ عمری حفظ اللہ نے لکھا ہے کہ مولانا عبد الغنی سیفی صاحب جو ہے ہر جمعرات کو جاتے اور جا کر لوگوں کے دروازے کو کھٹکھٹاتے, جمعرات کو جاتے کہ بھائی آپ مدرسے میں کوئی انتظام نہیں ہے, ہر جمعرات کو نکل جاتے اور کہتے بھائی اس مدرسے کے اپنا کیجیے, اس مدرسے کی مدد کریے آپ لوگ. کوششیں کی انہوں نے, بچوں کا خیال رکھا, مدرسہ آباد رہے, دینی تعلیم کا سلسلہ جاری رہے. وہ گھر گھر جاتے تھے, گاؤں گاؤں جاتے تھے اور پھر جمعہ کو واپس آ جاتے تھے کہ کوئی نہ کوئی انتظام کر لیا جائے. یہ ہمارے اسلاف تھے اور یہ انہوں نے انتظام کیا. اب آخر میں جو ہماری جو عوام ہیں یہاں پر, میں ان کے سامنے چند باتیں رکھنا چاہتا ہوں. دیکھیے سب لوگ اپنے اپنے طور پر حصہ لیتے ہیں, جن کو دین کی فکر ہوتی ہے, جو چاہتے ہیں کہ یہ اسلام کے قلعے آباد رہے, جو چاہتے ہیں کہ اپنی بستیوں سے قال اللہ اور قال رسول کی صدائے گونجتی رہے, تو وہ لوگ اپنے اداروں کا تعاون کرتے ہیں, اپنے اداروں کی مدد کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس زمانے میں بھی بہت سارے مخیر حضرات پیدا کیے کہ جن کے سامنے جب کبھی بھی لوگ جاتے کھڑے ہو جاتے کہ ہمارا ادارہ پریشانی میں ہے, ہمارے ادارے کے حالات صحیح نہیں ہیں, ہمارے ادارے کا تعاون فرمایا جائے, تو وہ لوگ تعاون کرتے تھے. اور ان کے تعاون کرنے کا مقصد کیا ہوتا تھا؟ مقصد یہ ہوتا تھا کہ جب تک اس ادارے میں قال اللہ قال رسول کی صدائے گونجے گی, ہمیں اس کا اجر و ثواب ملے گا, ہماری آخرت بنے گی. جو لوگ تعاون حاصل کرنے جاتے, جن کو آج ہم چندے والا کہہ کر, جن کی ہم بڑی تحقیر کرتے ہیں, بلکہ بعض سیٹھ لوگوں کا تو حال یہ ہوتا ہے کہ اگر انہیں پتہ چل جائے کہ فلاں صاحب چندے کے لیے آ رہے ہیں تو جس جگہ بیٹھے ہیں اپنے کاؤنٹر پر وہیں کرسی پیچھے ہٹا کر کے بیٹھ جائیں گے, چھپ جائیں گے کہ ابھی آئے گا وہ چندہ لے لے گا, ابھی آئے گا ہم سے کچھ مانگ لے گا. لیکن اس زمانے میں عوام, ان کو دلچسپی, ان کو لگاؤ, ان کو محبت تھی. میں آج تلولی اور جو لوگ مرکز الامام بخاری سے جڑے ہوئے ہیں, میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ادارہ ہمارا ادارہ ہے, اور بھی جو ادارے ہیں یہ ہمارے ادارے ہیں, اس ادارے کو بچانا یہ ہمارا فرض ہے. ہمیں انتظام کرنا ہے, ہمیں کوشش کرنی ہے, ہمیں آگے بڑھنا ہے, ہمیں شیخ کا ہاتھ بٹانا ہے کہ ہم کیا کام کر سکتے ہیں, ہم ادارے کے لیے کیا خدمت کر سکتے ہیں. اس زمانے میں کچھ ہوتا, لوگ حافظ حمید اللہ صاحب, ہمارے جو سابق امیر تھے حافظ یحییٰ صاحب, ان کے والد حافظ حمید اللہ صاحب, کچھ بھی ہوتا لوگ پہنچ جاتے. اور حافظ حمید اللہ صاحب, جن کو ہماری جماعت کا حاتم کہا جاتا ہے, جب کوئی پہنچتا اس کی مدد کے لیے آگے بڑھتے کہ لو بھائی تمہارا ادارہ ہے, یہ لو, یہ دین کا کام کرو, یہ تبلیغ کا کام کرو. ان لوگوں نے اخراجات کیے, ان لوگوں نے مدرسوں کو سنبھالا. آج کئی لوگ ہیں, میں کہنا چاہتا ہوں جو بچے غریب ہیں فیس نہیں دے پاتے ہیں ان کی کفالت کریے کہ بھئی ہم کوئی بچہ نہیں پڑھ پا رہے, لے کر آئیے. بہت سارے علاقے ایسے جہاں پر بچے تعلیم ہی حاصل نہیں کرتے کیونکہ ان کے ماں باپ فیس نہیں دے پاتے ہیں. ہم جائیں, اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں مال دیا ہے, دورہ کریں اور اس کے بعد ان بچوں کو کھینچ کر لائے کہ بھئی آپ اپنے بچوں کو یہاں پڑھائیے, اخراجات ہم دیتے ہیں, فیس ہم دیتے ہیں. یہ جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے. اور اللہ کے ایسے بہت سارے ولی گزرے. ولی آیا تو ایک نام یاد آ گیا, سیٹھ ولی محمد. اگر آپ راجکوٹ شہر میں جاتے ہیں تو راجکوٹ شہر میں بہت بڑی مسجد اہل حدیثوں کی,
یہ مسجد کا حال یہ تھا کہ اس زمانے میں چند لوگ اہل حدیث ہوئے، جب اہل حدیث ہوئے تو اب آمین کہنی ہے، رفع الیدین کرنا ہے، اپنے طریقے پر نماز پڑھنی ہے، پڑھے تو کیسے؟ تو وہ پہنچ گئے ولی محمد سیٹھ کے پاس، کہا بہت پریشانی میں، اہل حدیث تو بن گئے لیکن اب کوئی نماز نہیں پڑھنے دے رہا ہے، تو اب آپ بتائیے ہم کیا کریں؟ ولی محمد سیٹھ جو تھے، ان کو ولی محمد جیوا بھی کہا جاتا ہے، وہ جس بنگلے میں ان کا قیام تھا، انہوں نے گھر والوں سے کہا کہ آپ لوگ سب باہر نکلیں، پورے گھر والوں کو باہر نکالا، اور باہر نکلنے کے بعد بنگلے کی اپنی چابی، وہ جو حضرات آئے تھے ان سے کہا کہ یہ لو یہ چابی، آج سے یہ میرا گھر مسجد ہے۔ آپ دیکھ کر آئیے، آپ کو اندازہ نہیں ہوگا، آج بھی ان کی پراپرٹی، اس وقت وہ تو چلے گئے، 200-300 کروڑ سے کم کی پراپرٹی نہیں ہے ان کی راجکوٹ شہر کے اندر، لیکن یہ لوگ دین کا جذبہ رکھتے تھے، انہیں دین کی خدمت کی فکر تھی۔ تو بس یہ چند باتیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا، باتیں بہت ہیں میرے پاس، شاید باتیں کبھی ختم نہ ہو، لیکن مجھے احساس ہے، میں پہلے ہی بتا چکا ہوں آپ کی طرح طالب علم میں بھی رہ چکا ہوں، اس لیے مجھے تو اس کا احساس ہے کہ بات اپنی ختم کر دینی چاہیے۔ میری تقریر میں کوئی ایسی بات آ گئی ہو جو کسی کو بری لگی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں، جو بھی بات آپ نے سنی اگر باتیں اچھی ہیں تو یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ میں پھر سے آخر میں ہمارے دکتور عبید الرحمن المدنی حفظہ اللہ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ نے مجھے یہاں بلایا، مجھے اس لائق سمجھا کہ میں کچھ باتیں رکھ سکوں، کچھ اپنے احساسات اور اپنے جذبات کی میں ترجمانی کر سکوں، تو یہ چند باتیں میں نے رکھی۔ اللہ رب العزت اس جامعہ کو قائم دائم رکھے، اللہ رب العزت یہاں جو طلبہ پڑھ رہے ہیں ان کو ہمارے اسلاف جیسا بنا دے، ان میں سے بھی کوئی میاں نظیر حسین محدث دہلوی پیدا ہو جائے، کوئی عبد المنون منان وزیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہو جائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔